उनसे मिलकर उसकी इंसानियत तश्कील पाती है। अभी तो ज़ाहिर है कि पर्दे पड़े हुए हैं और इस पर्दों पर गफलत का पर्दा सबसे बड़ा पर्दा है कि गफलत के पर्दे हैं, औलाद की मोहब्बत का पर्दा है, माल की मोहब्बत का पर्दा है। तो कुरान कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हीकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, क्या ईमान वालो। जी अस्सलाम वालेकुम जी, हमारे साथ कॉलर हैं, कॉल ले लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मैं अपना नाम नहीं बता सकती, लेकिन मेरा एक काफ़ी बड़ा मसला है, तो मैंने आपसे दुआ का खास तौर पे कहना था कि प्लीज़ दुआ कीजिए कि मेरा अल्लाह जो है मेरा मसला जो है वो हल कर दें, जैसे मैं चाहती हूँ वैसे हो जाए, हमारे हक में बेहतरी हो। जी मसला भी नहीं बता सकती आप? मसला बस ये कि मेरी बेटी मेरा जो है मेरे शौहर के साथ जो है पैचअप हो जाए। अल्लाह तबारक ताला से दुआ करते हैं खुदावंद आलम मोहम्मद वाले मोहम्मद के वास्ते इनकी मुश्किलात को आसान फरमाए और जो भी इनका मसला है खुदावंद आलम जल्द अज जल्द हल फरमाए, और ख़ुसूसन इसी माह मुबारक के रजब का और इस माह रजब में आने वाले मासूमों का वास्ता खुदावंद आलम इनकी मुश्किलात को आसान फरमाए। शुक्रिया जी आपका, खुदा हाफ़िज़। तो अज़ीज़ा निगरान, कहा गया है कि ये जो पर्दे हैं गफलत के पर्दे हैं, ये क़यामत के दिन सारे पर्दे हट जाएंगे। जब सारे पर्दे हट जाएंगे तो उस दिन जो है हमारी आँखें तेज़ हो जाएंगी और हर चीज़ को उस वक्त देखेंगी। अभी तो हमने बाज़ चीज़ों को ये समझ रखा है कि जनाब ये हम नेकी का काम कर रहे हैं, हो सकता है कि उसकी हकीकत जो है ना वो नेकी ना हो सकता हम अपनी ज़ात के लिए कर रहे हों, हो सकता है इज़्ज़त के लिए कर रहे हों, हो सकता है कि वो शोहरत के लिए वो काम अंजाम दे रहे हों, हो सकता है कि मजबूरन हम वो काम अंजाम दे रहे हैं। लेकिन अल्लाह तबारक ताला के लिए अगर वो काम ना हो जिसमें अल्लाह की रज़ा शामिल ना हो, क्योंकि अजर और सवाब किसने देना है, क्योंकि हमारा प्रोग्राम क्या है, जज़ा और सज़ा का है, तो अल्लाह से अजर उसी चीज़ का मिल सकता है जो अल्लाह तबारक ताला के लिए हमने काम अंजाम दिया हो। अगर अल्लाह के सिवा किसी गैर को हमने शामिल कर लिया उसमें, तो जाहिर है कि उसका सवाब अल्लाह से नहीं मिल सकेगा। क़यामत के दिन अल्लाह तबारक ताला इरशाद फरमाएगा कि अगर तुमने मेरे लिए काम किया है तो इसका अजर मुझसे तलब कर ले, और अगर तूने मेरे अलावा किसी और को शामिल कर लिया था तो मैं बड़ा अच्छा शरीक हूँ, यानी मैं सारे का सारा माल सारे का सारा काम उसी के हवाले कर देता हूँ जिसको तूने शरीक करार दिया। तो लिहाजा अल्लाह तबारक ताला जो है अपने साथ किसी को पसंद नहीं करता किसी को शरीक करार दिया जाए। तो लिहाजा हमारे आमाल जो हैं वो खालिसाना अल्लाह तबारक ताला के लिए ही होने चाहिए। हत्ता के बाज़ दफ़ा हम नमाज भी पढ़ रहे होते हैं तो वो हमारी नमाज भी जो है वो भी खालिसाना नहीं होती। आप देखें दुआ है जो कि नमाज पढ़ने के बाद मांगी जाती है, आइमा तार से दुआएँ हैं, छोटी छोटी दुआएँ हैं। तो ये दुआ जो है ये नमाज ज़ोहरी असर के बाद पढ़ी जाए, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन नफ्सिन ला तशबह। हमारे साथ एक कॉलर हैं जी, वो कॉल लेते हैं पहले। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी फरमाएं आपका नाम और कहाँ से बात करें? من نفیسه شما را از گلاسگو زحمت میتم آقا فید جی شما را از گلاسگو زحمت میتم. نام من نفیسه است. قبلا هم من به پروگرام هدایت تیوی تلفن کرده بودم چون من بسیار علاقه دارم به این پروگرام همیشه میبینم و محتاج هستم به دعای شما و تمام دوستانی که این پروگرام میبینن. मुझे आपकी बात की समझ आ नहीं रही, प्लीज़ ज़रा आवाज़ ऊंची आवाज़ से बोलें। और ज़बान आपकी उर्दू ज़बान में बात कर रही हैं? हाँ नहीं वो मैं मुश्किल دارم در اردو گفتن. من میخوایم فارسی صحبت کنم. فارسی صحبت میکنی؟ خب بفرمایید چه مسئله داری؟
مطلب من این است که من همیشه این پروگرام را تعقیب میکنم و هر پروگرام های هدایت تیوی را میبینم و من ضرورت به دعای شما عالمان دین دارم تا شما برادران دینی ما بر ما و بر فامیل ما و بالخاصتا بر مادرم که فعلا بسیار مریض است به شفاخانه است، شما برای یک دعایی بکنید. همیشه ما محتاج دعای شما و تمام دوستان اسلام خدا هستیم که خداوند تعالی باشه به حق محمد و علی و آل محمد صلی الله علیه و سلم، به حق شما دوستا و عالمای دین سر ما هم رحم کنه تا مریضای ما شفا و مشکلات ما آسان شه و خیر. محتاج دعایتان هستیم، التماس و دعا داریم. خیلی ممنون. خداوند عالم شما را حفظ کنه و هر حاجتی کی داری خداوند عالم به طفیل محمد و آل محمد حاجت شما را بجا بیاره. خیلی ممنون. خدا حافظ. خدا حافظ شما. تو عزیزان گرامی، اللهم انی اعوذ بک من نفس لا تشبہ، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اپنے نفس سے لا تشبہ کہ جو پر نہیں ہوتا، سیر نہیں ہوتا، یعنی جس میں حرص ہے، لالچ ہے، کبھی وہ کانے نہیں ہوتا، میں ایسے نفس سے تیری پناہ چاہتا ہوں۔ جی ہمارے ساتھ ایک اور کال ہے، ہم کال لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا علی مدد۔ وعلیکم السلام پیر مولا علی مدد۔ جی فرمائیں جی شمشی صاحب۔ جی قبلہ دو سوال آپ کے سامنے رکھوں گا۔ جی فرمائیں۔ کچھ کالرز آپ کے پروگرامز میں کال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارے نزدیک جو صحاح کو لوگ نہیں مانتے وہ کافر ہیں۔ اچھا، اب مجھے پوچھنا یہ ہے کہ جیسے کہ بخاری شریف میں ہے کہ رسول خدا اما عائشہ کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر پتلیوں کا تماشا دکھاتے تھے، جی، اور یہ کہ جناب عائشہ سے کسی نے پوچھا کہ غسل جنابت کیسے کیا جاتا ہے تو آپ نے اسے غسل جنابت کر کے دکھایا۔ جی، کیا ایسی روایات کو ماننے سے انسان مسلمان رہ سکتا ہے؟ جی، آپ سے سوال میرا یہ ہے کہ کیا ایسی روایتوں کے راویوں کو صرف سزا ملے گی یا ایسی روایتوں کو حق ماننے والوں کو بھی سزا ملے گی؟ ایسی روایتوں سے ایسی روایتوں کو حق ماننے والوں کو بھی سزا ملے گی یا صرف ان کے راویوں کو سزا ملے گی؟ جی، دوسرا سوال یہ دونوں آپ کے سامنے رکھ دیے کہ جیسے اس طرح کی تو اور بہت سی روایات ہیں، بخاری شریف تو بری ہے، اور جتنے جھوٹے نبی ہونے کے دعوے کرتے رہے ہیں لوگ، یہ سب میرے خیال میں بخاری شریف پڑھ کے ہی لوگوں نے دعوے کیے۔ الحمدللہ جتنے لوگوں نے رسول ہونے کے دعوے کیے ان میں سے کوئی بھی شیعہ نہیں تھا۔ یہ شیعہ کا ترہ امتیاز ہے کہ آج تک جتنے بھی جھوٹے نبی بنے ان میں سے کوئی بھی شیعہ نہیں تھا، وہ سب سیاستہ کے پیروکار تھے۔ دو روایات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ ایک جو پتلیوں کا تماشا دکھاتے رہے رسول خدا حضرت عائشہ کو اپنے کندھوں پر اٹھا کر، کیا یہ روایت سچ ہے؟ اور یہ جو حضرت عائشہ کو کسی نے پوچھا کہ غسل جنابت کیسے کیا جاتا ہے اور انہوں نے غسل جنابت کر کے دکھایا، کیا یہ روایات سچی ہیں؟ جی ٹھیک ہے جناب، بات کرتے ہیں۔ چاہیے۔ شکریہ جناب۔ جی تو ہم بات کر رہے تھے کہ جو نماز کے بعد دعا پڑھی جاتی ہے اس میں یہ فرمایا گیا ہے کہ پروردگار میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ اس سے کس سے پناہ چاہتا ہوں؟ یہ ایسے ہی جیسے ہم کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے۔ تو اسی طرح انسان اپنے نفس سے بچ کے اللہ کی پناہ میں آنا چاہتا ہے۔ وَمِن قَلْبٍ لَا يَخْشَى، اے پروردگار میں ایسے دل سے بھی تیری پناہ چاہتا ہوں، ایسے دل اور ایسے قلب سے لا یخشا کہ جو ڈرنے والا نہ ہو، جس میں خشوع نہ ہو۔ وَمِن عِلْمٍ لَا يَنْفَعُ، اے پروردگار میں تیری پناہ چاہتا ہوں ایسے علم سے
لا ینفع